أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على حبيبه محمد وآله وسلم تمام سامعین و ناظرین کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہم بلڈ ہائی ہونے کے متعلق بہت سارے دوستوں کے سوالوں کے جواب میں ہم نے یہ سلسلہ شروع کیا ہے کہ حرف ابجد کے حوالے سے ہم نے یہ سلسلہ شروع کیا ہے کہ الف سے لے کر یا تک انشاءاللہ ہم اس کو بیان کریں گے. جن بھی خواتین و حضرات کا نام لفظ را جس کو ہم اردو میں رے بولتے ہیں اس سے شروع ہوتا ہو تو ان سے گزارش ہے کہ وہ خواتین و حضرات آیت نمبر 134 سورہ آل عمران والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس واللہ یحب المحسنین اور دوسری آیت پاک ہے 69 سورہ انبیاء قلنا یا نار کونی بردم وسلاما علی ابراہیم اور ساتھ میں لفظ یا رحیم ہو یا رحیم مجھے جو ہم نام گرامی اللہ جل والا کا عرض کرتے ہیں اس ذات گرامی کا یہ آپ نے خاص کر توجہ سے سننا ہے یا رحیم ہو. اب ان تینوں کو ملا کے آپ نے صرف ایک تسبیح کرنی ہے 100 یہ آپ پڑھ کے اول آخر درود پاک پڑھ کے پانی پہ دم کر لیں کھانے پہ دم کر لیں ویسے دم کر لیں انشاءاللہ تعالی بہت جلد آپ کو اللہ کریم شفا کاملہ سے نوازے گا. اللہ کریم میرا اور آپ کا حامی و ناصر ہو میرے لیے میرے ساتھ سے اکرام کے لیے دعاؤں کی درخواست ہے والسلام الی یوم القیامہ. اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ کی نیت سے اپنے دوستوں اور اپنے عزیز و اقارب کے ساتھ شیئر لازمی کریں اور ایسی اور بھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی پریس کر لیں تاکہ نئی آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کے پاس پہنچے.